नाम उसका सलीम था, मगर उसके यार दोस्त उसे शहजादा सलीम कहते थे, गालिबन इसलिए कि उसके खद्दो-खाल मुगलई थे। खूबसूरत था, चाल डाल से रौनक टपकती थी। उसका बाप PWD के दफ्तर में मुलाजिम था। तनख्वाह ज्यादा से ज्यादा 100 रुपए होगी, मगर बड़े ठाठ में रहता था। जाहिर है कि रिश्वत खाता था। यही वजह है कि सलीम अच्छे से अच्छा कपड़ा पहनता, जेब खर्च भी उसको काफी मिलता, इसलिए कि वो अपने वालदैन का इकलौता लड़का था। जब कॉलेज में था तो कई लड़कियां उस पर जान छिड़कती थी, मगर वो बेइतनाई बरतता। आखिर उसकी आंख एक शोखो शंग लड़की जिसका नाम सीमा था लड़ गई। सलीम ने उससे राहो रस्म पैदा करना चाहा। उसे यकीन था कि वो इसका अल्तफात हासिल कर लेगा। नहीं, वो तो यहाँ तक समझता था कि सीमा उसके कदमों में गिर पड़ेगी और उसकी ममनून और मुतशक्कर होगी कि उसने मोहब्बत की निगाहों से उसे देखा। एक दिन कॉलेज में सलीम ने सीमा से पहली बार मुखातब होकर कहा, आप किताबों का इतना बोझ उठाई हुई हैं, लाइए मुझे दे दीजिए, मेरा टांगा बाहर मौजूद है, आपको इस बोझ को आपके घर तक पहुंचा दूंगा। सीमा ने अपनी भारी भरकम किताबें बगल में दाबते हुए बड़े खुश्क लहजे में जवाब दिया, आपकी मदद की कोई जरूरत नहीं, बहरहाल शुक्रिया अदा किए देती हूँ। शहजादा सलीम को अपनी जिंदगी का सबसे बड़ा सदमा पहुंचा। चंद लम्हात के लिए वो अपनी खफ्त मिटाता रहा। उसके बाद उसने सीमा से कहा, औरत को मर्द के सहारे की जरूरत होती है। मुझे हैरत है कि आपने मेरी पेशकश को क्यों ठुकरा दिया। सीमा का लहजा और ज्यादा खुश्क हो गया। औरतों को मर्द के सहारे की जरूरत होगी, मगर फिलहाल मुझे ऐसी कोई जरूरत महसूस नहीं होती। आपकी पेशकश का शुक्रिया मैं अदा कर चुकी हूँ, इससे ज्यादा आप और क्या चाहते हैं। ये कहकर सीमा चली गई। शहजादा सलीम जो अनारकली के ख्वाब देख रहा था, आंखें चपक रहा था, उसने बुरी तरह शिकस्त खाई थी। इससे कबल उसकी जिंदगी में कई लड़कियां आ चुकी थी जो उसके आबरू के इशारे पर चलती थी, मगर ये सीमा क्या समझती है अपने आप को। इसमें कोई शक नहीं कि खूबसूरत है। जितनी लड़कियां मैंने अब तक देखी हैं, उनमें सबसे ज्यादा हसीन, मगर मुझे ठुकरा देना ये बहुत बड़ी ज्यादती है। मैं जरूर उससे बदला लूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए। शहजादा सलीम ने उससे बदला लेने की कई स्कीमें बनाई, मगर बराबर साबित न हुई। उसने यहाँ तक सोचा कि उसकी नाक काट डाले। ये वो जुर्म कर बैठता, मगर उसे सीमा के चेहरे पर यह नाक बहुत पसंद थी। कोई बड़े से बड़ा मुसव्वर भी ऐसी नाक का तसव्वुर नहीं कर सकता था। सलीम तो अपने इरादों में कामयाब ना हुआ, मगर तकदीर ने उसकी मदद की। उसकी वालदा ने उसके लिए रिश्ता ढूंढना शुरू किया। निगाहे इंतखाब आखिर सीमा पर पड़ी, जो उसकी सहेली की लड़की थी। बात पक्की हो गई, मगर सलीम ने इनकार कर दिया। इस पर उसके वालिदैन बहुत नाराज हुए। घर में 10-12 रोज तक हंगामा मचा रहा। सलीम के वालिद जरा सख्त तबीयत के थे। उन्होंने उससे कहा, देखो तुम्हें हमारा फैसला कबूल करना होगा। सलीम हट दरम था। जवाब में ये कहा, आपका फैसला कोई हाई कोर्ट का फैसला नहीं। फिर मैंने जुर्म ही क्या किया है जिसका आप फैसला सुना रहे हैं। उसके वालिदैन को यह सुनकर तहश आ गया। तुम्हारा जुर्म है कि तुम नाखलफ हो, अपने वालिदैन का कहना नहीं मानते, अदूल हुक्मी करते हो। मैं तुम्हें आग कर दूंगा। सलीम का जोश ठंडा हो गया। लेकिन अब्बा जान, मेरी शादी मर्जी के मुताबिक होनी चाहिए। बताओ तुम्हारी मर्जी क्या है? अगर आप ठंडे दिल से सुने तो मैं अर्ज करूं। मेरा दिल काफी ठंडा है, तुम्हें जो कहना है फौरन कह डालो। मैं ज्यादा देर इंतजार नहीं कर सकता। सलीम ने रुक कर कहा, मुझे एक लड़की से मोहब्बत है। उसका बाप गरजा, किस लड़की से? सलीम थोड़ी देर हिचकिचाया। एक लड़की है,
کون ہے وہ؟ کیا نام ہے اس کا؟ سیما میرے ساتھ کالج میں پڑھتی تھی۔ میاں افتخار الدین کی بیٹی؟ جی ہاں، اس کا نام سیما افتخار ہے، میرے خیال سے وہی ہے۔ اس کا والد بے تحاشا ہنسنے لگا۔ خیال کے بچے، تمہاری شادی اسی لڑکی سے قرار پائی ہے، کیا تمہیں وہ پسند کرتی ہے؟ سلیم بوکھلا سا گیا، یہ سلسلہ کیسے ہو گیا؟ اس کی سمجھ میں نہیں آتا، کہیں اس کا باپ جھوٹ تو نہیں بول رہا؟ سلیم سے جو سوال کیا گیا تھا اس کا جواب اس کے والد کو نہیں ملا تھا، چونکہ انہوں نے کڑک کے پوچھا، سلیم مجھے بتاؤ، کیا تمہیں سیما پسند کرتی ہے؟ سلیم نے کہا، جی نہیں۔ تم نے یہ کیسے جانا؟ اسے ایک بار میں نے مختصر الفاظ میں محبت کا اظہار کیا، لیکن اس نے مجھے تمہیں درخور اتنا نہ سمجھا؟ جی ہاں، بڑی بے رخی برتی۔ سلیم کے والد نے اپنے گنجے سر کو تھوڑی دیر کے لیے کھجلایا اور کہا، تو پھر یہ رشتہ نہیں ہونا چاہیے۔ میں تمہاری ماں سے کہتا ہوں کہ وہ لڑکی والوں سے کہہ دے کہ لڑکا رضامند نہیں۔ سلیم ایک دم جذباتی ہو گیا۔ نہیں ابا جان، ایسا نہ کیجیے گا، شادی ہو جائے گی تو سب ٹھیک ہو جائے گا۔ میں اس سے محبت کرتا ہوں اور کسی کی محبت اکارت نہیں جاتی، لیکن آپ ان لوگوں کو، میرا مطلب ہے کہ سیما کو یہ پتہ نہ لگنے دیجیے گا کہ اس کا بیاہ مجھ سے ہو رہا ہے، جس سے وہ بے رخی اور بے اتنائی کا اظہار کر چکی ہے۔ اس کے باپ نے اپنے گنجے سر پر ہاتھ پھیرا۔ میں اس کے متعلق سوچوں گا، یہ کہہ کر وہ چلے گئے۔ انہیں ایک ٹھیکیدار سے رشوت وصول کرنا تھی اپنے بیٹے کی شادی کے اخراجات کے سلسلے میں۔ شہزادہ سلیم جب رات کو پلنگ پر سونے کے لیے لیٹا تو اسے انار کلی کی کلیاں ہی کلیاں نظر آئیں۔ ساری رات وہ ان کے خواب دیکھتا رہا۔ گھوڑے پر سوار باغ میں آیا ہے، شاہانہ لباس پہنے، اسب تازی سے اتر کر باغ کی ایک روش پر جا رہا ہے۔ کیا دیکھتا ہے کہ سیما انار کے بوٹے کی سب سے اونچی شاخ سے ایک نوخیز کلی توڑنے کی کوشش کر رہی ہے۔ اس کی بھاری بھرکم کتابیں زمین پر بکھری پڑی ہیں، زلفیں الجھی ہوئی ہیں، اور وہ اچک اچک کر اس شاخ تک اپنا ہاتھ پہنچانے کی کوشش کر رہی ہے، مگر ہر بار ناکام رہتی ہے۔ وہ اس کی طرف بڑھا، انار کی جھاڑی کے پیچھے چھپ کر اس نے اس شاخ کو پکڑا اور جھکا دیا۔ سیما نے وہ کلی توڑ لی جس کے لیے وہ اتنی کوشش کر رہی تھی، لیکن فوراً اسے اس بات کا احساس ہوا کہ وہ شاخ نیچے کیسے جھک گئی۔ وہ ابھی یہ سوچ ہی رہی تھی کہ شہزادہ سلیم اس کے پاس پہنچ گیا۔ سیما گھبرا گئی، لیکن سنبھل کر اس نے اپنی کتابیں اٹھائیں اور بغل میں داب لی۔ انارکلی اپنے جوڑے میں اڑس لی اور یہ خشک الفاظ کہہ کر وہاں سے چلے گئی، آپ کی امداد کی مجھے کوئی ضرورت نہیں، بہرحال شکریہ ادا کیے دیتی ہوں۔ تمام رات وہ اس قسم کے خواب دیکھتا رہا۔ سیما، اس کی بھاری بھرکم کتابیں، انار کی کلیاں اور شادی کی دھوم دھام۔ شادی ہو گئی۔ شہزادہ سلیم اس تقریب پر اپنی انارکلی کی ایک جھلک بھی نہیں دیکھ پایا تھا۔ وہ اس لمحے کے لیے تڑپ رہا تھا جب سیما اس کی آغوش میں ہوگی۔ وہ اس کے اتنے پیار لے گا کہ وہ تنگ آ کر رونا شروع کر دے گی۔ سلیم کو رونے والی لڑکیاں بہت پسند تھی۔ اس کا یہ فلسفہ تھا کہ عورت جب رو رہی ہو تو بہت حسین ہو جاتی ہے۔ اس کے آنسو شبنم کی قطروں کے مانند ہوتے ہیں جو مرد کے جذبات کے پھولوں سے ٹپکتے ہیں، جن سے اسے ایسی راحت، ایسی فرحت ملتی ہے جو اور کسی وقت نصیب نہیں ہو سکتی۔ رات کے 10 بجے دلہن کو حجلہ عروسی میں داخل کر دیا گیا۔ سلیم کو بھی اجازت مل گئی کہ وہ اپنے کمرے میں جا سکتا ہے۔ لڑکیوں کی چھیڑ چھاڑ اور رسم و رسوم سب ختم ہو گئی تھی۔ وہ کمرے کے اندر داخل ہوا۔ پھولوں سے سجی ہوئی مسہری پر دلہن گھونگھٹ گاڑھے ریشم کی گڑی سی بنی بیٹھی تھی۔ شہزادہ سلیم نے خاص اہتمام کر لیا تھا کہ پھول انار کی کلیاں ہو۔ وہ دھڑکتے ہوئے دل کے ساتھ مسہری کی طرف بڑھا اور دلہن کے پاس بیٹھ گیا۔ کافی دیر تک وہ اپنی بیوی سے کوئی بات نہ کر سکا۔
اس کو ایسا محسوس ہوتا تھا کہ اس کی بغل میں کتابیں ہوں گی جن کو وہ اٹھانے نہیں دے گی۔ آخر اس نے بڑی جرت سے کام لیا اور اسے کہا، سیما۔ یہ نام لیتے ہی اس کی زبان خشک ہو گئی، لیکن اس نے پھر جرت فراہم کی اور اپنی دلہن کے چہرے سے گھونگھٹ اٹھایا اور بھونچا کر رہ گیا۔ یہ سیما نہیں تھی، کوئی اور ہی لڑکی تھی۔ انار کی ساری کلیاں اس کو ایسا محسوس ہوا کہ مرجھا گئی ہیں۔